جنتی خاتون کے سرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لاڈلے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو جس بے دردی کے ساتھ جس وحشیانہ طریقے سے قتل کیا گیا اور آپ کو شہید کیا گیا، یقیناً امام عالی مقام کی شہادت دل دوز ہے، امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت دلوں کو چھلنی کرنے والا ہے، دلوں کو چیر دینے والا ہے۔ یقیناً جب انسان پڑھتا ہے، واقعات سنتا ہے، کتابوں کا مطالعہ کرتا ہے تو آنکھوں سے آنسو آنے لگ جاتے ہیں، دل اداس ہو جاتا ہے، دل مغموم ہو جاتا ہے۔ اور ایمان کا تقاضا ہے، محبت حسین کا تقاضا ہے کہ ہمارے دل اداس ہوں، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم امام